بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ عاقب جوید آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، ہمیں پتہ لگا ہے، ہمیں خبر ملی ہے، ہر کسی کو نزلہ زکام بخار ہو رہا ہے، اور آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا۔ چھوٹوں سے لے کر بڑوں تک یہ ریمیڈی ہے۔ آپ لوگوں نے چھوٹوں کو بھی دینی ہے تو اس کا بہت ہی فائدہ ہوگا، بڑوں کو بھی دیں بہت ہی فائدہ ہوگا۔ ہر کسی کو بخار نزلہ زکام سے آپ لوگ پریشان نہ ہوں، یہ ریمیڈی آپ ہی کے لیے ہے۔ آج یہ شروع کرتے ہیں اس ریمیڈی کو۔ ایک آپ لوگوں نے دیگچی میں پانی ڈال لینا ہے، ایک آپ لوگوں نے ادرک کا پیس لے لینا ہے، تو آپ لوگوں نے دال چینی لے لینی ہے، اچھے طریقے سے اس کو بیچ میں ڈالنا ہے پانی کے۔ ایک موٹی الائچی جو ہوتی ہے وہ آپ لوگوں نے لے لینی ہے، 3 آپ لوگوں نے لونگ لے لینے ہیں، جو چائے والی پتی ہوتی ہے وہ آپ لوگوں نے لے لینی ہے، اور اچھے طریقے سے اس کو مکس کرنا ہے۔ اگر آپ کا 1 گلاس پانی ہے اس کو اتنا پکانا ہے کہ 1 کپ رہ جائے۔ اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے ڈھک کے تو آپ لوگوں نے پکا لینا ہے۔ آپ چیک کریں کتنے اچھے طریقے سے یہ پک چکا ہے۔ یہ ہمارا ایک کاڑھا تیار ہو گیا ہے نزلہ زکام بخار کے لیے۔ آپ چیک کریں کتنی اچھی یہ ریمیڈی تیار ہوئی ہے۔ ابھی آپ لوگوں نے 1 کپ لے لینا ہے شہد۔ آپ لوگوں نے اگر آپ کے پاس شہد ہے تو ٹھیک، نہیں ہے تو آپ نہ بھی یوز کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ لوگ نے اچھے طریقے سے اس کو چھان لینا ہے، مکس کرنا ہے، اور آپ لوگوں نے رات کو سوتے ہوئے اس کو پی لینا ہے۔ دن میں 2 دفعہ پئیں گے انشاءاللہ نزلہ زکام بخار کھانسی بلغم سارا کچھ دور ہو جائے گا انشاءاللہ۔